سفر جل بائی گانا کوئنس کہتے ہیں. سفر جل کا مربع استعمال کیجیے, شہر یا جنگلات ہوتا ہے سفر جل, تو یہاں سے بھی آپ کو آسانی سے مل جائے گا. اور جو حاملہ خواتین ان کے لیے بہترین ہے, اور بچہ اگر صحت مند ہو, یعنی زچہ بھی صحت مند ہو, بچہ بھی صحت مند ہو, تو طب نبی میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا ہے تو حاملہ عورتیں کھائیں اور چھوٹے بچے بھی کھائیں. سفر جل دل کی تکلیف کے لیے بار بار میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر جل کا ذکر فرمایا. ارجن کی چھا, پانچویں بات ہوگی سیب کا, میں نے ذکر کر دیا سیب کیسے رہے گا. پانچویں بات ہے ارجن کی چھا, دنیا کا بہترین علاج ارجن کی چھا. آپ کے ملتان میں آپ کے شہر کے ایک دوست لگے ہوئے وہاں ملتان میں, آئی ایس پی آر کے میجر ہیں تاج مینگل, میرے دوست بہت اچھی آدمی ہیں. وہ فرما رہے تھے حکیم صاحب آرمی میں نا ہمارے فلاں آفیسر کو ہارٹ اٹیک ہو گیا, فلاں آفیسر کو ہارٹ اٹیک ہو گیا. تو یہ ارجن کی چھال کا میں نے پڑھا جب سے آپ نے بتایا, تو پھر میں نے اس پہ ریسرچ شروع کر دوں گا. جب میں نے ریسرچ شروع کی تو کسی نے ارجن کی چھال کا اویئرنس نہیں بتایا, سوائے ایریا کے دو چار حکیم ہیں, معالج ہیں, ہربلسٹ ہیں. تو آپ نے اس پہ بڑی ریسرچ کی ہے. میرے ارجن کی چھال سے کوئی 200 لیکچر ہیں. میں تو کہتا ہوں کوئٹہ میں نا اگر آپ ارجن کی چھال کی چائے پیئیں, میں صبح پی کے آیا ہوں, بہت ڈیلیشیس ہے, بہت ڈیلیشیس ہے. دل کی تکلیف کے لیے زندگی بھر آپ کو ہارٹ اٹیک نہ ہو تو پھر ارجن کی چھال کی چائے پیجیے, گڑ ملا کے آپ تندرست رہیں گے, صحت مند رہیں گے, اور کبھی جو ہے خون آپ کا گاڑا نہیں ہوگا. اور دل کی تکلیف کی وجوہات کیا ہیں؟ پہلے تو یہ بتا رہا ہوں جب 25 سال 28 سال پہلے تھا یہ پرامن شہر, آج یہاں تحفظ ہی نہیں, آج یہاں جو ہے وہ محبتیں نہیں, وہ چیز نہیں.